فذکر اسم اللہ, اللہ کا نام لو, علیہا ان کے اوپر ثواب, جب تم انہیں ثواب کھڑا کرو قطار میں, جب قطاروں میں تم ان کو نہر کرنے کے لیے کھڑا کر دیتے ہو تو ان پہ اللہ کا نام لو. ثواب کا مطلب قطار باندھ کے, اس سے پتا چلتا ہے کہ قطار بنانا, لائن بنانا, کیو بنانا اللہ کو یہ پسند ہے. اسی لیے تو لفظ خاص طور قرآن وغیرہ, قرآن ایک لفظ زائد نہیں استعمال کرتا ضرورت کے, ایک حرف نہیں لاتا. کیوں کہا اللہ نے ثواب؟ کیونکہ صف بنتی ہے نا, تو وہ ایک ڈسپلن ہے. وَالصَّافَّاتِ صَفًّا, قسم ہے ان فرشتوں کی جو صفیں باندھ کر کھڑے ہوتے ہیں, لائنز لگا کر کھڑے ہوتے ہیں. اللہ نے فرمایا ان اونٹوں پر اللہ کا نام لو, جنہیں صفوں میں لا کر صف بستہ ہوتے ہیں, کھڑا کیا جاتا ہے ترتیب سے. مسلمان اسے ایک لفظ سے ہی سبق سیکھتے اور انہیں بھی کہیں لائن بنانا آ جاتا ہے نا. دیکھو اللہ نے ان کی تعریف کی ہے.